बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। काका शहीद फाउंडेशन के तवसत से हमने जो इदारे खोले हैं उसमें सिर्फ एजुकेशन नहीं है, उसमें पानी के मसाइल है, बेरोज़गारी है, कर्जा सना हम देते हैं, और जो भी इलाके के मसाइल या मरीज़ है उसमें हम फ्री कैंप लगाते हैं। अभी तकरीबन हमने कोई 300 के करीब आंखों से नाबीना लोगों के ऑपरेशन किए, फ्री कैंप लगवाए 5 दिन के, जो NGO हमारे दोस्तों के थे उनसे दरख्वास्त करके। इस तरह कई बार हमने फ्री कैंप लगाए हैं, मेडिकल कैंप लगाए हैं, जो काका शहीद फाउंडेशन के तवसत से हो रहा है। और इसमें सबसे बड़ी बात यह है कि हम जो जिस नेज पे काम कर रहे हैं, जो तालीमी सिलसिला हमने शुरू किया है, तालीम का हमारा जो टोटली सिस्टम है वो है ब्रिटिश करिकुलम या अमेरिकन करिकुलम। तो हम कोशिश करें अब इन दोनों करिकुलम में जो यहाँ के लोगों के लिए एक तालीम का सिलेबस मुंतखब किया है, वो सिलेबस जो है वो अजर और अजीर का, यानी वो एम्प्लॉय और एम्प्लॉयर का वो है, एम्प्लॉय का है, एम्प्लॉयर का नहीं है। उसको एम्प्लॉयर नहीं बनाते ये तालीम। तो हम कोशिश कर रहे हैं कि हम एम्प्लॉयर की तालीम दें यहाँ के बच्चों को, कि वो इलाके में बेरोज़गारी जो इतनी है ज़्यादा कि वो हर बच्चा जो है वो 50-100 लड़के जो है मुलाजिम रख ले, और एक सिर्फ उसको नौकरी, जैसे आप देखें कि दुनिया जो है वो मुख्तलिफ कलर्स में तकसीम हुई है। जैसे ब्लू कलर एम्प्लॉय है, वो मजदूर सिर्फ मजदूरी करेंगे, वाइट कलर जो है वो कंपाउंडर और ये काम करेंगे। अब हमें चाहिए कि हम एम्प्लॉयर पैदा करें, हम एम्प्लॉयर की तालीम दें, और ये सिस्टम जो आज तक चल रहा है उसको हम कोशिश करें कि बदल दें, और बेरोज़गारी जो है उसको हम ख़त्म करें। यानी तालीम का यहाँ का रेशो जो है वो बलूचिस्तान का, वो ख्वानदगी का वो कोई 25-30% है बलूचिस्तान में। ख्वानदा उस इंसान को शुमार किया जाता है जो सिर्फ अपना दस्तखत कर सकता हो, या 2 हरफ बोल सकता हो, या लिख सकता हो। अब ये ख्वानदगी तो हमें इससे कोई वो हमारा मदावा नहीं हो सकता। हम कोशिश कर रहे हैं कि हम उस तालीम को लोगों तक पहुँचाएं जिसमें हम ये बता सके कि एम्प्लॉयर्स जो नौकरी देने वाला है वो हम बढ़ा दें, नौकर नहीं। नौकरी से हमारा कोई मसला हल नहीं होता। अब हमारे पास जो रोड्स है वो नहीं है, बिजली नहीं है। अब हमारा इलाका जो है वो गुलिस्तान, वो ज़राअत का लोगों का इंसार ज़राअत पे होता है, वहाँ पे बिजली है नहीं। शमसी तवानाई से पानी इतना नीचे गया है कि 1000 के करीब फुट के करीब पानी नीचे गया है। वो पानी अब न बेरोजगार पानी, यानी आप इससे अंदाज़ा लगा ले कि वहाँ के गुर्बत का ये हाल है कि 3 वक्त की रोटी लोगों को नसीब नहीं होती। यानी वहाँ पे कोई ऐसा सिलसिला नहीं है कि वो लोग गुजारा कर सके। यानी हमारा मुल्क एग्रो इकनॉमी और इंडस्ट्रियल इकनॉमी हमारे मुल्क की थी, अब वो हमसे सब चली गई है। अब हम इंडस्ट्रियल
اس سے زیادہ ہم کنزیومر مارکیٹ میں چلے گئے. یعنی ہم ابھی ہم کنزیوم کر رہے ہیں. یعنی ہم باہر کے پروڈکٹ لے کے اسی کو آگے لے جاتے ہیں. ہمارا دکاندار جو ہے وہ 12-1 بجے اٹھتا ہے اور عام لوگ جو ہے 1-2 بجے بازار چلے جاتے ہیں اور وہی اپنے انڈسٹریل اور سب کچھ ایگرو اکنامی ہماری تباہ ہو گئی. تو یہ چیزیں جو ہے یہ سوچنے کی ہے کہ ہم اس کو کس طرح اس کو چینج کریں اور کس طرح ہم اپنی وہی جو ہماری اکنامی جس نہج پہ تھی اس کو واپس ریوائیو کرے اور ملک کی آبادی اور ترقی میں ہم اپنا حصہ ڈال سکیں. تو یہ چیزیں جو ہے یہ حکام بالا کے اختیار میں ہے. ان سے ہماری درخواست ہے. اب مجھے پتہ نہیں کہ وہ درخواست کہاں تک پہنچتی ہے کہاں تک نہیں پہنچتی اور یا ان کو ادراک ہے اس چیز کا کہ ملک میں کیا ہو رہا ہے, لوگ کیا سوچ رہے ہیں, لوگ کیا کر رہے ہیں, لوگ کیا کر رہے ہیں. تو یہ چیز جب تک حکمران کو سمجھ نہ آئے تو میں نہیں سمجھتا کہ ہمارے حالات سدھریں گے, ہمارے حالات بدلیں گے. میرا حکمرانوں سے یہی درخواست ہے کہ خدا کے واسطے آپ لوگ آئے اپنے لوگوں کو ایک ایسا چیز مہیا کرے جس سے ان کا روزگار چلے. روڈوں کا یہ حال ہے کہ ابھی کوئٹہ اور کراچی کا روڈ ہے, اس کو خونی روڈ کہتے ہیں. یعنی آئے دن لوگ مرتے رہتے ہیں, آئے دن روڈ بلاک ہوتے ہیں, آئے دن حکومت کی اس کی وسائل نہ ہونے کی وجہ سے لوگ مر رہے ہیں اور روڈ حکومت کی مسائل جو ہے وہ حل نہ کرنے کی وجہ سے روڈ بلاک ہوتے ہیں. لوگ مجبور ہے, روڈ بلاک کیا ہوا ہے, کئی دنوں سے روڈ بلاک ہوتے ہیں. لوگ مسافر ہے, مریض ہے, بیمار ہے, وہ سب ڈسٹرب ہے, کسی کا مداوا نہیں ہوتا. تو حکومت کو ایک ایسے پدرانہ شفقت سے لوگوں کے مسائل حل کرنے چاہیے. اس طرح جس نہج پہ ہم جا رہے ہیں میرے خیال میں یہ دوری جو ہے یہ بہت زیادہ ہو رہی ہے. حکومت کا بھی خاص کر بلوچستان میں حکومت کے ساتھ وہ ایک بالکل ایک خلیج پیدا ہو گیا لوگوں کا اور حکومت کے درمیان. یعنی ہمیں یہ نہیں سمجھ آ رہا کہ ہمارا حکومت ہے بھی کہ نہیں ہے, کوئی کام کرتا بھی ہے کہ نہیں کرتا. جو اسمبلی کے ممبرز ہیں وہ تو لوٹ کسوٹ میں لگے ہوئے ہیں. وہ ان کا تو میرے خیال میں نے ایک دن کسی سے پوچھا کہ آپ لوگ ترقیاتی بجٹ جو فنڈ ہے وہ کس طرح استعمال کرتے ہیں. انہوں نے کہا ہم تو 90% خود کھاتے ہیں اور 10% جو ہے وہ لوگوں میں کوئی فنڈ کوئی روڈ یا کوئی ایسی چیز ہو وہ ہم کرتے ہیں. تو یہاں تک خرد برد ہے اور حکومت دیکھ رہی ہے. تو میں نہیں سمجھتا کہ اس طرح کے ملک کے حالات اس طرح سدھر جائیں گے. ابھی ہم تحصیل گلستان میں یہ اپنے تعلیمی کارگزاری جو ہے وہ اس کو دوام دے رہے ہیں. تحصیل کی تقریباً ٹوٹل پاپولیشن جو ہے وہ 2 لاکھ کے قریب ہے, جس میں قلعہ عبداللہ, میزئی, عبدالرحمٰن زئی یہ سارے علاقے ہیں. اور ہم نے سب کو یہی درخواست کی ہے کہ آپ لوگ بشمول شمشوزئی, سلیمان خیل, آپ آئیں ہمارے ساتھ تعلیم کے اس کاروان میں شامل ہو جائے کہ ہم اس تعلیم کی کارگزاری جو ہے وہ سب کے ساتھ شریک ہو. تو آپ ابھی بھی ہمارے پاس جو بچے آ رہے ہیں وہ تقریباً 20 کلومیٹر کے ریڈیس سے بچے آ رہے ہیں اور وہاں پہ تعلیم حاصل کر رہے ہیں.